احادیث سے شروع کرتے ہیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بت پرستی کے بعد مجھے جتنی شدت سے لوگوں سے جھگڑے سے منع کیا گیا، اتنی کسی اور چیز سے منع نہیں کیا گیا. لوگوں کے ساتھ لڑائی جھگڑے سے اجتناب کریں، کیونکہ اس سے نا تجربہ کار ظاہری ہوتی ہے اور عزتیں دفن ہو جاتی ہیں. حضرت امام علی نے فرمایا، لوگوں کے ساتھ دشمنی جہل لوگوں کا شیوا ہے. تو اب آپ خود سوچیں کہ جب آپ کسی سے لڑائی جھگڑا کرتے ہیں، اس میں غلط الفاظ بھی بولے جاتے ہیں، تو اس سے فائدہ کوئی نہیں ہے، نقصان ہے زبان کا، اللہ کی ناراضگی کا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو جھٹلانا یعنی اس طرح کے گناہ میں شامل ہو جاتا ہے. اس لیے آج کے سب سے پیارے وظیفے کی طرف چلتے ہوئے یہ بات سمجھانا مجھے اچھی لگی کہ اگر آپ کسی سے لڑائی جھگڑا کرتے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں تو فوراً اس حدیث سے رک جائیں، کیونکہ لڑائی جھگڑے سے انسان کے دلوں کے قتل ہوتے ہیں، دلوں سے محبتیں ختم ہو جاتی ہیں. تو اس چیز کا خیال رکھا کریں. ہر قسم کی حاجت پوری صرف 7 دن کے اندر اندر آپ کی جتنی بھی پریشانی ہیں، دکھ تکلیفیں ہیں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے صرف اور صرف 7 دن میں پوری ہو جائیں گی. اگر کسی بھی قسم کا جادو، جنات یا کوئی اور مسئلہ ہے، یا کوئی آپ کی مراد ہے جس کو آپ پانا چاہتے ہیں، جس کو آپ بہت عرصے سے نہیں پا سکے، آپ یہ وظیفہ کریں. اگر کوئی کاروباری بندش ہے، اس کا طریقہ یہ ہے کہ صبح 7 مرتبہ یا سلام پڑھیں. اور اگر کوئی اپنی مراد پورا کرنا چاہتا ہے تو پھر 7 دن تک کم از کم 341 مرتبہ اس کو پڑھیں، کسی بھی وقت چلتے پھرتے پڑھیں، فجر کے ٹائم، عشاء کے ٹائم یا پھر تہجد کے ٹائم اس کو پڑھیں. اگر بہت بڑی کوئی پریشانی ہے، کوئی بیماری ہے، کوئی ایسا مسئلہ ہے جس کی آپ کو بہت ضرورت ہے کہ یہ حل ہو جائے، شادیوں کا مسئلہ ہے یا کسی کی دوری کا مسئلہ ہے، کوئی آ نہیں رہا، کوئی اپنا پیارا روٹ گیا ہے اس کو منانے کا مسئلہ ہے، تو یہ وظیفہ ضرور کریں. یا سلام صرف اور صرف آپ نے کم از کم 341 مرتبہ لازم پڑھیں، نہیں تو کم از کم 172 مرتبہ ضرور پڑھیں. تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا اور آپ کی جتنی بھی پریشانی ہے وہ بھی ختم ہو جائیں گی. روزانہ کو اس کا معمول بنا لیں تو انشاءاللہ آپ کے کئی کام سنورنا شروع ہو جائیں گے. اسی کے ساتھ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. اگر آپ کو کوئی بات بری لگے یا پسند آئے، بری لگے تو معذرت، اچھی لگے تو لوگوں تک پہنچائیں اور لوگوں کا بھی بھلا ہو. اجازت دیں، اللہ حافظ.